بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ کچھ خوشبو ہم نے تیار رکھی ہیں ایک بھائی کے لیے، وہ جا رہے ہیں کلور کوٹ کو جو شاپ کے لیے لیتا ہے، تو ہمارے ساتھ آپ لوگ بھی ہم سے لے سکتے ہیں، ہمارے ساتھ ہر قسم کی خوشبو دستیاب ہے، فرانس، جرمنی، سوئٹزرلینڈ، دبئی، سعودیہ، قطر، یمن، ہر ملک کی خوشبو ہول سیل ریٹ پر باریات دستیاب ہیں، اور چیز بھی اچھی کوالٹی کی دستیاب ہیں۔ یہ سب سے پہلے میں بات کرتا ہوں الفارس ایک جا رہا ہے 25 گرام کی، یہ دوسرے نمبر پر وائٹ اود خود تو ماشاءاللہ بہت زبردست خوشبو ہیں، وائٹ اود تعریف کی محتاج نہیں ہے، ہمارا وائٹ اود ایک مرتبہ آپ یوز کرے اور استعمال کرے، ہم ہول سیل پر دیتے ہیں اور ریٹیل پر بھی دونوں پہ دے سکتے ہیں، آپ ہمیں آرڈر بھی دے سکتے ہیں۔ تیسرے نمبر پر ورد الاصلی، یہ اوریجنل گلاب ہے، گلاب تو سب لوگ اچھے محبت سے لگاتے ہیں اور گلاب تعریف کی محتاج نہیں، پولو کو بادشاہ کا وہ کہتے ہیں اس کو، اگر آپ ایک قطرہ لگائیں گے جیسے آپ کو ایسے محسوس ہوگا جیسے میں ایک گارڈن باغ کے اندر موجود ہوں۔ اس کے بعد چوتھے نمبر پر ہم جاتے ہیں جو بہت پاپولر ایٹم ہے، سلطان بادشاہ کو کہتے ہیں، یہ خوشبو بھی باقی خوشبو پہ بادشاہی درجہ رکھتے ہیں، ماشاءاللہ بہت زبردست ایٹم ہے، اور سلطان مکہ یہ مکہ کا ایٹم ہے، ماشاءاللہ کافی ایٹم ہے اور کافی زبردست ایٹم ہے۔ اس کے بعد ہیویک کو زبردست، یہ پرفیوم ٹائپ کی نوٹ کی خوشبو ہے، اورینٹل نہیں، عربک نہیں ہے، اورینج خوشبو ہے، اور ماشاءاللہ بہت زبردست ایٹم ہے اور پرفیوم کی طرح اس کی خوشبو ہے، اور ہمارا ہیویک ماشاءاللہ کافی زبردست ہے اور اچھی کوالٹی کا ہے۔ تو آپ یہ سارے جو میں بتا رہا ہوں 25-25 گرام کی ہیں، یہ رومانس ہالینڈ ہے، رومانس ہالینڈ ریٹ میں بہت مناسب ہے اور چیز بھی ایسا ہے کہ آپ خود بھی حیران ہو جائے کہ یہ اتنا بوتلیں 25-25 گرام کے، اور ہم نے جو قیمت رکھی بہت مناسب ریٹ رکھی ہے، آپ لوگ بھی پاکستان میں کہیں بھی ہو ہم سے آرڈر لے سکتے ہیں، یہ رومانس اچھی کوالٹی کا ہے۔ اس کے بعد ہم آتے ہیں ڈنہل ڈیزائر تو خوشبو ماشاءاللہ بہت زبردست خوشبو ہے، ہمیں بہت بھی پسند ہے اور ہم شوق سے لگاتے ہیں ڈنل ڈیزائر، یہ پرفیوم ٹیپ کی خوشبو ہے، اور اس میں یہ کمال ہے کہ ایک قطرہ ہاتھ پہ لگاؤ یا کپڑوں پہ لگاؤ اور آپ جس راستے پہ جائیں گے اس راستے کی بھی خوشبو جاتی ہے، اس میں یہ کمال ہے۔ شیخ العرب یہ عربیوں کی خوشبو ہیں، یہ بھی آپ تھوڑے ہاتھ پہ اپلائی کرو یا کپڑوں پہ اپلائی کرو اور اس کی لاسٹنگ ماشاءاللہ بہت کافی زبردست ہے، 24 گھنٹے سے بھی زیادہ لاسٹنگ ہے اور زبردست ایٹم ہے، یہ ہمارے سارے ایک بندے کے پاس جا رہا ہے، ماشاءاللہ بہت زبردست ایٹم ہے، شیخ العرب زبردست ایٹم ہے، آپ لوگ بھی آرڈر دے سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہم آتے فریش واٹر کی بات، ایک کولڈ واٹر ہے اور دوسرا فریش واٹر ہے، یہ جو ہمارے ہاتھ میں یہ فریش واٹر ہے ماشاءاللہ بہت زبردست ایٹم ہے فریش واٹر، اور اس کی خوشبو بھی ماشاءاللہ ہر آدمی کو پسند خوشبو ہے، لائٹ خوشبو ہے، زبردست خوشبو ہے، کوئی اس قسم کی کسی کی سر بھی درد نہیں ہوتی ہے۔ یہ لندن نائٹ ماشاءاللہ یہ ہمارا سب سے زیادہ چلنے والا پروڈکٹ ہے لندن نائٹ، اور بہت زیادہ چل رہا ہے اور اس کا ماشاءاللہ کافی لاسٹنگ ہے، کافی زیادہ دیر تک دیر پاؤ بھی ہے، پروجیکشن بھی ہے، زبردست خوشبو ہے۔ نیکسٹ اس کے بعد ہم آتے ہیں انڈیا دربار کی طرف، انڈیا کی سب سے بہترین خوشبو، کچھ خوشبوئیں ہیں جو سب سے بہترین ہیں، ان میں سے ایک دربار بھی ہے، انڈیا دربار بھی ہے، یہ بہت ماشاءاللہ زبردست خوشبو ہے انڈیا دربار، اور بہت لوگ شوق سے لگاتے ہیں، یہ علماء شیخ خطبہ وغیرہ کے لیے بہترین چیزیں، جو لوگ تھوڑا سٹرونگ خوشبو لگاتے تو وہ انڈیا دربار ایک مرتبہ ضرور یوز کرے اور ضرور استعمال کرے۔ اس کے بعد آتے ہیں ٹیروز لندن، یہ لندن کی ٹیروز ہے، اگر آپ یہ ٹیروز لگائیں گے تو اس میں انشاءاللہ اتنی طاقت ہیں جیسے وہ آپ نے کبھی وہ ٹیروز کی جو اوریجنل پرفیوم ہے امپورٹڈ پرفیوم ہے بالکل اس کے ساتھ مقابلہ کرتی ہیں، اور ریٹ بہت مناسب ہیں،
ये जो हमने आपके सामने रखा है ये सारे 25-25 ग्राम हैं, और इसके साथ हमने 4 टेस्टर सैंपल फ्री में भेजे हैं। उनमें से ये एक हरारे स्विट्जरलैंड है, और हमारा हरारे बहुत अच्छा है, बहुत अच्छी क्वालिटी का है। और हरारे स्विट्जरलैंड के बाद दूसरा है ऊद ए मक्का। ऊद तो ऊद होता है, फिर मक्का वाला ऊद में एक अजीब किस्म की मज़ा है और लज्जत है। आप लोग भी हमसे परचेज कर सकते हैं। और इसके बाद हम तीसरे नंबर पे आते हैं फवाका मक्का, फवाका दुबई। हमारे पास फवाके के 6-7 अकसाम हैं, लेकिन सबसे जो बेस्ट है वो फवाका दुबई है, और वो माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त है फवाका दुबई। और आखिर में जो हम बात करते हैं वो रशा जर्मनी है। रशा रशा माशाल्लाह ये लाइट खुशबू है, हमें बहुत पसंद खुशबू है रशा। रशा इतनी ज़बरदस्त खुशबू है कि इसमें एक किस्म की ताकत है। ये सारे एक बाइक के लिए जा रहा है। आप हमें व्हाट्सअप भी करो और कॉन्टेक्ट रखो, हमें पूरे पाकिस्तान में हमारे आप घर बैठे ये पार्सल वसूल कर सकते हैं। हर किस्म की खुशबू हमारे पास दस्तियाब है, आप भी ऑर्डर दे सकते हैं।